बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब तक वाकई ये आम सी कोठी थी और मैं भी सोच रहा था कि शायद मेरा ख्याल गलत हो, लेकिन अब ऐसा नहीं। तुमने सफदर की बात नहीं सुनी और खुद नहीं देखा कि बल्ब जल उठे? इमरान ने कहा। हाँ, कोठियों में ऐसे बल्ब डेकोरेशन के लिए लगाए जाते हैं, उनमें क्या खास बात है? जूलिया ने मुंह बनाते हुए कहा। उन बल्बों का मतलब है कि कोठी में रेड अलर्ट किया गया है। ये बल्ब एक मखसूस हिफाजती निज़ाम को आश्कार करते हैं। इस जदीद निज़ाम को साइंसी ज़ुबान में BS कहा जाता है। इमरान ने कहा। तुम हाँ वहाँ अब अपनी शर्मिंदगी मिटाने के लिए ये बातें कर रहे हो? अरे ये आम से डेकोरेशन बल्ब हैं। जूलिया ने मुंह बनाते हुए कहा। तुम इन बल्बों को गौर से देखो, हर बल्ब के अंदर तुम्हें तेज़ चमकता हुआ पॉइंट और उसके गिर्द मध्यम अंदाज में जलते हुए कई पॉइंट नज़र आएंगे, और यही उसकी खसूसियत है। ये बज़ाहिर आम से बल्ब नज़र आते हैं, लेकिन उन मखसूस बल्बों से ऐसी रेज़ निकलते हैं जो तकरीबन 100 फीट तक हवा में सीधी किसी दीवार की तरह बुलंद हो जाती है। इस तरह कोई इंसान तो एक तरफ, कोई मिसाइल या गोली उस दीवार के पार नहीं जा सकती। इन रेज़ से टकराते ही जलकर राख बन जाएगी। इमरान ने मुस्कुराते हुए कहा। ओह, इसका मतलब है कि उन्हें किसी तरह इस बात की इत्तला मिल गई है कि हम उनकी इस कोठी में दाखिल होने के लिए जहाँ पहुँच गए हैं। जूलिया ने कहा। हो सकता है। कहानी की तरफ बढ़ने से पहले प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन का बटन ज़रूर प्रेस करें ताकि आपको आइंदा आने वाली वीडियो बर वक्त मिल सके। कि उन्होंने किसी जदीद तरीन इजाद की मदद से हमारी जहाँ मौजूदगी मार्क कर ली हो, और ये भी हो सकता है कि ये उनका रोज़ का मामूल हो। बहरहाल अब हम उस कोठी में आम तरीके से दाखिल नहीं हो सकते, इसलिए अब खसूसी तरीका इस्तेमाल करना पड़ेगा। इमरान ने कहा। वो क्या इमरान साहब? सफदर ने कहा। मेरा ख्याल है कि इस कोठी की गटर लाइन उगवी तरफ निकलती होगी, और ये ऐसी लाइन होती है जिससे आमतौर पर नज़रअंदाज कर दिया जाता है। इसलिए तुम जाकर उस गटर लाइन का जायज़ा लो ताकि मैं और जूलिया प्राइवेट बातें कर लें, वरना तनवीर हर वक्त हमारे सर पर सवार रहता है। आज वो कुछ फासले पर है। इमरान ने कहा। मैं सफदर के साथ जा रही हूँ, तुम तनवीर से ही प्राइवेट बातें कर लो। जूलिया ने मुस्कुराते हुए कहा, और फिर वो सफदर को अपने पीछे आने का इशारा करके मुड़ गई। सफदर, ख्याल रखना, निकाह इस दुनिया में ही पढ़ाया जाता है, दूसरी दुनिया में नहीं। इमरान ने ऐसा से कहा तो सफदर बेएहतियात मुस्कुरा दिया। फिर वो दोनों तेज़ी से कदम उठाते बाग के मेन गेट की तरफ बढ़ते चले गए, जबकि इमरान मुड़कर तनवीर की तरफ बढ़ गया जो हावर के साथ खड़ा था। क्या हुआ, ये दोनों कहाँ गए? तनवीर ने कहा। प्राइवेट बातें कर लें। इमरान ने बड़े मासूम से लहजे में कहा। तो तनवीर उसके साथ खड़ा हुआ हावर भी चौंक पड़ा। उसके चेहरे पर हैरत की तासुरात उभर आए। क्या मतलब, कैसी प्राइवेट बातें? तनवीर ने हैरान होकर कहा। मुझे क्या मालूम, मैंने कभी किसी हाथों से प्राइवेट बातें की ही नहीं। इमरान ने जवाब दिया तो हावर भी एहतियात हंस पड़ा। तो आपका मतलब है कि तनवीर साहब को मालूम है कि ख़वातीन से कैसे प्राइवेट बातें की जाती हैं? हावर ने जानबूझकर शरारत भरे लहजे में कहा। सीधी तरह बताओ कि तुमने उन्हें कहाँ भेजा और क्यों? तनवीर ने इंतहाई वसीले लहजे में कहा। इसकी जो औकात होती है उसे उसी काम पर लगाया जाता है, इसलिए अब मैं क्या कर सकता हूँ? वो दोनों गटर लाइन चेक करने गए हैं। इमरान ने जवाब दिया तो तनवीर का चेहरा यकलख दूसरे से फड़कने लगा। क्या? ये तुम क्या कह रहे हो? तुम? तनवीर ने काट खाने वाले लहजे में कहा। तनवीर, तुम समझ नहीं सके। जाहिर है इस कोठी में हम वैसे तो दाखिल हो नहीं सकते, इसलिए गटर लाइन के जरिए अंदर दाखिल होने का मंसूबा बनाया गया है। इसलिए वो दोनों गटर लाइन चेक करने गए हैं। हावर ने फ़ौरन ही कहा, क्योंकि तनवीर का चेहरा वाकई गुस्से की शिद्दत से बिगड़ सा गया। तो फिर सीधी तरह नहीं बता सकते? तनवीर ने मुंह बनाते हुए कहा तो है कि गटर लाइन चेक करने गए हैं। वो चेक करके आएंगी तो तुम्हारी बारी आएगी। इमरान ने कहा। मेरी बारी? क्या मतलब? तनवीर ने चौंक कर कहा। इमरान साहब प्लीज़, यहाँ हम तमाशा बन जाएंगे। चलो तनवीर, तुम कैप्टन शील और सालिया के साथ जाकर शामिल हो जाओ। हावर ने फ़ौरन ही बचाव करते हुए कहा। लेकिन क्यों, मेरी बारी को क्या मतलब हुआ? तनवीर ने कहा। जाहिर है पहले गटर लाइन चेक हुई है, फिर उसकी सफाई की जाती है। चेक करने वाले चेक करते हैं तो फिर सफाई करने वाली की बारी आती है। इमरान ने बड़े मासूम से लहजे में कहा। जाहिर है वो आसानी से कहाँ बाज आने वाला था। इमरान साहब, हमें चेक किया जा रहा है। अचानक हावर ने इंतहाई संजीदा लहजे में कहा तो तनवीर जो बोलने के लिए मुंह खोल ही रहा था, हावर की संजीदा बात सुनकर यकलख खामोश हो गया। तुम्हें कैसे एहसास हुआ? हावर ने मुस्कुराते हुए कहा। वो समझ गया कि हावर ने तनवीर का जहन बदलने के लिए ये बात की है। मेरी छठी हिस्स कह रही है। हावर ने उसी तरह संजीदा लहजे में कहा। क्या तुम वाकई संजीदगी से बात कर रहे हो? इमरान ने भी इस बार संजीदगी से कहा। हाँ इमरान साहब, अचानक मुझे ये एहसास होने लग गया कि हमें चेक किया जा रहा है, लेकिन किस तरह ये मैं नहीं समझ सका। मैंने इधर उधर देखा लेकिन कोई हमारी तरफ मुतवज्जा था नहीं। फिर चंद लम्हा बाद ही ये एहसास ख़त्म हो गया। हावर ने कहा। यह एहसास किस वक्त हुआ? इमरान ने इंतहाई संजीदा लहजे में कहा। अब से तकरीबन 10 मिनट पहले। हावर ने कहा। कमाल है, फिर तो तुम्हारी छठी हिस्स मैट्रिक तो क्या MA पास कर चुकी और तुम उसे अभी छठी हिस्स ही कह रहे हो। इमरान ने मुस्कुराते हुए कहा। मैं मजाक नहीं कर रहा इमरान साहब, जो कुछ कह रहा हूँ इंतहाई संजीदगी से कह रहा हूँ। हावर ने कहा। इसलिए तो कह रहा हूँ कि तुम्हारी हिस्स अब छठी से तरक्की करके आगे बढ़ चुकी है।
حالانکہ میں اور دوسرے ساتھی بھی یہاں موجود تھے لیکن کسی کو احساس نہیں ہو سکا جبکہ تمہیں ہو گیا، عمران نے مسکراتے ہوئے کہا۔ آئی ایم سوری عمران صاحب، ہاور نے قدرے شرمندہ سے لہجے میں کہا۔ ارے یہ تو فخر کرنے کی بات ہے، شرمندہ ہونے کی نہیں، واقعی ہمیں چیک کیا جا رہا تھا لیکن ہمیں احساس نہیں ہوا، تمہیں ہو گیا؟ عمران نے کہا تو ہاور اور تنویر دونوں چونک پڑے۔ آپ کیسے کہہ رہے ہیں جب آپ کو احساس نہیں ہوا تھا؟ ہاور نے کہا اس لیے کہ کوٹھی میں اچانک ریڈ الرٹ کر دیا گیا، ہم سمجھے تھے کہ شاید روٹین میں ایسا کیا گیا ہے، لیکن اب تمہاری چھٹی حصے نے بتایا کہ ایسا ہوا، انہیں جہاں ہماری موجودگی کی اطلاع مل گئی ہے، اس لیے حفظ ما تقدم کے طور پر ریڈ الرٹ کر دیا گیا ہے، عمران نے کہا۔ لیکن اگر ایسا ہوتا تو ہم پر حملہ ہو چکا ہوتا، ہاور نے کہا۔ میرا خیال ہے کہ یہ سب کچھ کسی مشینری کی مدد سے ہوا ہے، جس سے پہلے انہوں نے پاکستانی زبان کے استعمال کی وجہ سے معلوم کر لیا تھا، پھر ریڈ ریس کی مدد سے انہوں نے ہمارے میک اپ چیک کر لیے۔ یہ لوگ واقعی انتہائی جدید ترین مشینری استعمال کرتے ہیں، ابھی یقیناً کسی ایسی ہی مشینری سے یہاں اس کالونی میں ہماری موجودگی چیک کی گئی ہوگی، اور ہو سکتا ہے کہ صرف انہیں ایریا کے بارے میں معلوم ہوا ہو اور جگہ کا علم نہ ہوا ہو، چونکہ ان کا اڈا یہاں موجود ہے، ہم بھی یہاں موجود ہیں، اس لیے وہ چوکنا ہو گئے ہیں، عمران نے جواب دیا۔ پھر اس سے پہلے کہ مزید کوئی بات ہوتی، جولیا اور صفدر باغ گیٹ میں داخل ہوئے اور تیز سے قدم اٹھاتے اس طرف کو بڑھنے لگے جہاں عمران، تنویر اور ہاور موجود تھے، جبکہ سالیہ اور کیپٹن شیل ٹہلتے ہوئے آگے بڑھ گئے تھے۔ وہ عمران کی اس ہدایت پر اس طرح عمل کر رہے تھے کہ گروپ کو اکٹھا نظر نہیں آنا چاہیے۔ وہاں گٹر لائن موجود ہے جو اندر سے باہر آ رہی ہے اور اندر کوٹھی کے عقبی باغ میں اس کا دہانہ ہے، میں اندر جا کر چیک بھی کرایا ہوں، صفدر نے کہا۔ گڈ شو، تم ایک ایک کر کے چلو، وہاں ہم گٹر لائن میں اکٹھے ہوں گے، جولیا نے تم جا کر سالیہ اور کیپٹن شیل کو بھی بتا دو، عمران نے کہا تو جولیا سر ہلاتی اس طرف کو بڑھ گئی جدھر کیپٹن شیل اور سالیہ گئے تھے، جبکہ صفدر، تنویر، ہاور اور عمران علیحدہ علیحدہ ہو کر گیٹ کی طرف بڑھنے لگے۔ جب عمران عقبی طرف پہنچا تو اس نے گٹر کا دہانہ کھلا ہوا دیکھا، سیڑھی نیچے جا رہی تھی، اندر گھوپ اندھیرا تھا لیکن عقبی سڑک پر موجود اسٹریٹ لائٹ کی روشنی اندر کافی دور تک جا رہی تھی۔ عمران سیڑھی کی مدد سے کافی نیچے اتر گیا اور پھر آگے بڑھنے لگا۔ یہاں دوسرا دہانہ ہے عمران صاحب، صفدر نے کہا۔ اب اندھیرے کے باوجود عمران کو صفدر کا خاکہ نظر آ رہا تھا۔ گٹر لائن کافی بڑی تھی لیکن اس میں پانی کم تھا جو گٹر کے درمیان میں بہہ رہا تھا، البتہ وہاں تیز بدبو پھیلی ہوئی تھی۔ تھوڑی دیر بعد جولیا، کیپٹن شیل، سالیہ، تنویر اور ہاور بھی اندر پہنچ گئے تو سب سے پہلے عمران سیڑھیاں چڑھ کر اوپر پہنچا۔ دہانے کا ڈھکن تھوڑا سا ہٹا ہوا تھا، عمران نے دونوں ہاتھوں سے اٹھا کر اسے ایک طرف آہستہ سے رکھ دیا، پھر سر باہر نکال کر اس نے جھانکا، وہ واقعی کوٹھی کے عقبی باغ میں موجود تھا۔ عمران اوپر چڑھ کر باہر آ گیا، اس کے پیچھے ایک ایک کر کے سب ساتھی باہر آ گئے۔ تمہارے پاس بے ہوش کر دینے والی گیس کا پسٹل ہے، مجھے دو، عمران نے آہستہ سے صفدر سے کہا تو صفدر نے جیب سے ایک چپٹی نال والا چھوٹا سا پسٹل نکال کر عمران کی طرف بڑھا دیا۔ تم یہی رکو، عمران نے آہستہ سے کہا، پھر پسٹل ہاتھ میں پکڑے وہ دبے قدموں چلتا ہوا عقبی طرف ایک کھلی کھڑکی کی طرف بڑھتا چلا گیا۔ عمران نے پسٹل کا رخ اندر کی طرف کیا اور پھر ٹریگر دبا دیا، ٹھک ٹھک کی آوازوں کے ساتھ ہی جگہ بعد دیگرے 4 کیپسول اندر راہداری کے فرش پر گر کر ٹوٹ گئے تو عمران سانس روکے واپس مڑا اور اس نے 2 انگلیوں سے ناک بند کر کے اپنے ساتھیوں کو بھی سانس روکنے کا اشارہ کیا کیونکہ کھلی کھڑکی سے گیس باہر آ سکتی تھی۔ یہ انتہائی دود اثر گیس تھی۔ پھر کچھ دیر بعد عمران نے آہستہ سے سانس لیا تو اس کی ناک سے نامعلوم سی بو نہ ٹکرائی تو اس نے زور سے سانس لیا تو اس کے ساتھیوں نے بھی سانس لینا شروع کر دیا، اس کے ساتھ ہی وہ سب گٹر سے باہر آ گئے۔ اندر کوئی حفاظتی انتظام تو نہیں ہوگا؟ جولیا نے آہستہ سے کہا۔ نہیں، باہر سے اندر آنے سے روکنے کے لیے خصوصی نظام ہوتا ہے، اندر تو یہ لوگ مطمئن ہوں گے، عمران نے کہا اور سب نے اس بات میں سر ہلا دیے۔ پھر مزید 5 منٹ تک وہ انتظار کرتے رہے۔ اس کے بعد سائڈ گلی سے ہوتے ہوئے جب وہ بیرونی طرف آئے تو گیٹ کے قریب اندر کی طرف ایک آدمی زمین پر ٹیڑھے میڑھے انداز میں پڑا تھا، جبکہ سامنے والے برآمدے میں 2 آدمی بے ہوش پڑے تھے، ان کی مشین گنیں بھی ان کے کاندھوں سے منسلک تھی۔ سامنے چھوٹی سی راہداری تھی جس کی عقبی کھڑکی کھلی ہوئی تھی، عمران اس کے کھلے دروازے سے ہی اندر داخل ہوا۔ تھوڑی دیر بعد عمران نے پوری کوٹھی کا راؤنڈ لگا لیا، وہاں 10 افراد تھے، نیچے 3 بڑے تہخانے تھے جن میں سے ایک تہخانے میں وہی کرسیاں موجود تھیں جن پر انہیں جکڑا گیا تھا، اس کے ساتھ ہی ایک چھوٹا کمرہ تھا جس میں 4 بڑی بڑی مشینیں نصب تھیں، ان میں سے ایک مشین کام کر رہی تھی جبکہ باقی مشینیں بند تھیں۔ عمران آگے بڑھا، اس نے قریب جا کر چیک کیا، یہ ریڈ الرٹ کو آن کر دینے والی مشین تھی۔ عمران نے مشین کو بند نہ کیا، پھر واپس مڑ گیا۔ بس اس میکاٹو کو زندہ رکھو اور باقی سب کی گردنیں توڑ کر ہلاک کر دو، عمران نے اپنے ساتھیوں سے کہا۔ پھر وہ خود واپس مڑ کر اس کمرے کی طرف بڑھ گیا جس کمرے میں میکاٹو ایک کرسی پر بے ہوشی کے عالم میں موجود تھا۔ چونکہ وہ آدمی فرانڈو کے ساتھ کمرے میں آیا، اس لیے عمران کے خیال کے مطابق یہی میکاٹو ہو سکتا تھا۔ ویسے وہ اس کمرے میں اکیلا تھا جبکہ باقی 3 گروپوں کی صورت میں مختلف کمروں میں شراب نوشی، کارڈ کھیلنے اور ٹی وی وغیرہ دیکھنے میں مصروف تھے۔ اس لحاظ سے بھی عمران نے یہی نتیجہ نکالا تھا کہ یہی اس اڈے کا انچارج ہوگا۔ سب کو ہلاک کر دیا گیا ہے۔ چند لمحہ بعد تنویر، صفدر اور ہاور نے اندر داخل ہوتے ہوئے کہا، جبکہ جولیا، سالیہ اور کیپٹن شیل پہلے سے عمران کے ساتھ تھے۔ کوئی رسی وغیرہ بھی ڈھونڈ لاؤ، اب اس میکاٹو سے بات چیت کرنا پڑے گی، عمران نے کہا۔ میں لے آتا ہوں، میں نے ایک کمرے میں دیکھی ہے،
सफदर ने कहा और वापस चला गया। सिवाय जूलिया और सालिया के बाकी सब लोग और उकबी तरफ खड़े होकर निगरानी करें। ये ब्लैक थंडर का अड्डा है, इसलिए किसी भी लम्हे कुछ भी हो सकता है, इमरान ने कहा और सब सर हिलाते हुए वापस मुड़ गए। थोड़ी देर बाद सफदर वापस आया तो उसके हाथ में रस्सी का गुच्छा मौजूद था। फिर उसने इमरान की हिदायत के मुताबिक उस मिकाटो को कुर्सी के साथ रस्सी से मजबूती से बांध दिया। मास्टर गांठ लगाना सफदर, क्योंकि ये तरबियत याफ्ता आदमी है, इमरान ने कहा तो सफदर ने असबाक में सर हिला लिया। फिर वो पीछे हट गया। तुम सालिया के साथ यहाँ की तफसीली तलाशी लो, जहाँ शायद कोई ऐसी फ़ाइल मिल जाए जिससे लेबॉरेटरी के बारे में मज़ीद तफसीलात मिल जाए, इमरान ने सफदर से मुखातिब होकर कहा। सालिया तुम यहीं रुको, मैं सफदर के साथ जा रही हूँ, जूलिया ने कहा और तेज़ी से मुड़कर दरवाजे की तरफ बढ़ गई। अरे खुदा खुदा करके तो ये मौका मिला, सफदर को भी और मुझे भी, और तुम सारा खेल बिगाड़ना चाहती हो, इमरान ने रो देने वाले लहजे में कहा। बकवास मत किया करो, जूलिया ने मुड़े बगैर कहा और कमरे से बाहर निकल गई। सफदर भी मुस्कुराता हुआ उसके पीछे चला गया। क्या बात है इमरान साहब, जूलिया आपके साथ रहने से कतराने लगी है, सालिया ने मुस्कुराते हुए कहा। अब वो मायूस होती जा रही है, इमरान ने जवाब दिया और आगे बढ़कर कमरे की दीवार में मौजूद एक अलमारी की जानिब बढ़ गया। उसने अलमारी खोली तो उसमें शराब की बोतलें मौजूद थीं। उसने एक बोतल उठाई और उसे लेकर वो वापस मुड़ आया। उसे बाथरूम में ले जाकर खाली करो, फिर उसमें पानी भर कर ले आओ ताकि इसकी बेहोशी ख़त्म की जा सके, इमरान ने बोतल सालिया के हाथ में देते हुए कहा। तो सालिया सर हिलाती हुई बाथरूम की तरफ बढ़ गई, जबकि इमरान सामने रखी हुई कुर्सी पर बैठ गया। थोड़ी देर बाद सालिया बाथरूम से बाहर आई तो उसके हाथ में पानी से भरी हुई बोतल मौजूद थी। इमरान उठकर मिकाटो की तरफ बढ़ा और उसने एक हाथ से उसके सर के बाल पकड़कर उसका सर ऊंचा किया, दूसरे हाथ से उसके जबड़े बींचकर उसका मुंह खोल दिया और साले ने बोतल का दहाना उसके मुंह से लगाकर बोतल को ऊंचा कर दिया। बोतल पर ढक्कन मौजूद ना था। पानी मिकाटो के हलक से नीचे उतरने लगा। बस काफ़ी है, इमरान ने कहा तो सालिया ने बोतल हटा ली और इमरान ने भी दोनों हाथ हटा लिए और दोबारा अपनी कुर्सी पर आकर वापस बैठ गया। सालिया भी बोतल एक तरफ पड़ी हुई मेज़ पर रखकर साथ वाली कुर्सी पर बैठ गई। चंद लम्हों बाद मिकाटो के जिस्म में हरकत के तासुरात नमूदार होने शुरू हो गए और फिर उसने कराहते हुए आंखें खोल दी। इमरान खामोश बैठा हुआ था। तुम यहाँ इस कमरे में, मगर कैसे? मिकाटो ने पूरी तरह होश में आते ही उछलकर खड़े होने की कोशिश करते हुए इंतहाई हैरत भरे लहजे में कहा, मैं चाहता तो तुम्हें भी इस तहखाने में मौजूद इस कुर्सी पर चिपका देता, लेकिन मैंने सोचा कि उस कुर्सी पर तुम्हें तकलीफ होगी जबकि ये कुर्सी आरामदेह है। इमरान ने मुस्कुराते हुए कहा, लेकिन तुम अंदर कैसे आ गए? तुम तो किसी तरह भी अंदर ना आ सकते थे। मिकाटो का लहजा ऐसा था जैसे उसे अपनी आंखों पर यकीन ना आ रहा हो। तुमने जो रेड अलर्ट निज़ाम मान कर रखा है उसका गटर लाइन से तो कोई ताल्लुक नहीं, इसलिए हम बड़े इत्मीनान से गटर लाइन के जरिए अंदर आ गए और फिर बेहोश कर देने वाली गैस फायर कर दी। नीचे मैं, यहाँ तुम्हारे मौजूद आदमी सब बेहोश हो गए। इसके बाद तुम्हारे अलावा तुम्हारे बाकी तमाम साथियों को हलाक कर दिया गया। और ये सब कुछ मैं इसलिए बता रहा हूँ कि तुम्हारा जहन मुतमईन हो सके कि रेड अलर्ट निज़ाम ऑन होने के बावजूद हम सही सलामत अंदर आ सकते हैं, इमरान ने संजीदा लहजे में कहा। तो मिकाटो की आंखें हैरत से फैलती चली गईं। ओह मगर आज से पहले तो उस तरह कोई अंदर नहीं आया, मिकाटो ने होंठ चबाते हुए कहा। अब तुम्हारा जहन मुतमईन हो गया हो तो अब मेरी बात भी सुन लो। तुम्हारा नाम मिकाटो है, इमरान ने कहा। हाँ, मगर तुम कैसे मेरा नाम जानते हो? तुमने कैसे कोठी को ट्रेस कर लिया? इसका मतलब है कि बॉस फ्रांडो की बात दुरुस्त थी, मिकाटो ने कहा। तो इमरान बेएहतियात चौंक पड़ा। क्या बात की है फ्रांडो ने? इमरान ने कहा। उसने मुझे फ़ोन करके कहा कि तुम लोगों को लिटिल टावर का बता दिया गया है और हम लोग भी लिटिल टावर कॉलोनी में है, इसलिए मैं रेड अलर्ट करा दूं, लेकिन मैंने बॉस की बात पर यकीन ना किया क्योंकि तुम्हें किसी सूरत भी इस कोठी के बारे में इल्म ना हो सकता था। तुम्हें बेहोशी के दौरान लाया गया और बेहोशी के दौरान ही ले जाया गया, लेकिन अब तुम यहाँ मौजूद हो। मेरा दिमाग हैरत की शिद्दत से फटने वाला है, इमरान ने कहा। मिकाटो ने कहा, किस तरह से किया था हमें? इमरान ने पूछा। मुझे नहीं मालूम, मुझे तो बॉस फ्रांडो ने बताया, लेकिन तुमने इस फाइंड के बारे में कैसे मालूम कर लिया? मिकाटो ने कहा। इस कमरे में हमें कुर्सी से चिपकाया गया था। उस कमरे में दीवार पर एक बड़ी सी तस्वीर मौजूद थी जिसके नीचे मिकाटो और ब्लू मून क्लब के अल्फाज मौजूद थे। मैंने ब्लू मून क्लब फ़ोन किया तो उन्होंने तुम्हारी रिहाइशगाह का नंबर बता दिया। मैंने इंक्वायरी से उस फ़ोन का पता मालूम कर लिया। इस तरह हम यहाँ पहुँच गए, इमरान ने कहा। तो मिकाटो ने बेएहतियात तवील सांस लिया। तुम माफूकुल फितरत लोग हो, तुम्हारा मुकाबला कोई नहीं कर सकता। वो तस्वीर क्लब का एक मुकाबला जीतने पर मुझे इनाम में दी गई थी और मैंने उस कमरे से लगा दिया। पहले इस कमरे में मेरा ऑफिस होता था, फिर उसे तब्दील कर दिया गया, लेकिन वो तस्वीर वहीं रह गई। मेरे जहन में ये तस्वुर भी ना आ सकता था कि इस तरह भी इस कोठी को चेक किया जा सकता है। मिकाटो ने इंतहाई मरूबाना लहजे में कहा। तो इमरान बेएहतियात मुस्कुरा दिया। अब काफ़ी बातें हो चुकी हैं और तुम्हारी हैरत भी ख़त्म हो चुकी है, इसलिए अब ये बता दो कि लेबॉरेटरी का इंचार्ज कौन है और वहाँ का फ़ोन नंबर या ट्रांसमीटर फ्रिक्वेंसी भी बता दो, इमरान ने कहा। लेबॉरेटरी? कौन सी लेबॉरेटरी?
میکاٹو نے چونک کر کہا دیکھو میکاٹو، مجھے معلوم ہے کہ یہ اڈا بلیک تھنڈر کا ہے اور لازماً یہ اڈا پہلے کیتھرائن کا ہوتا ہوگا، ایئر کلب کی مالکہ کیتھرائن، لیکن پھر اس لیے کیتھرائن کو آف کر دیا گیا کہ اس کے بارے میں مجھے معلوم ہو گیا اور تم اس اڈے کی انچارج بن گئے، لیکن فاکر اور اس کے ساتھی حکیمہ سے یہاں آئے ہیں، اس لیے یہ اڈا ان کا نہیں ہو سکتا، اور لیبارٹری یہاں بہت عرصے سے موجود ہے، اس لیے لامحالہ تمہارا تعلق اس لیبارٹری سے رہتا ہوگا۔ عمران نے بڑے سنجیدہ لہجے میں کہا تمہاری پہلی بات درست ہے لیکن دوسری نہیں، ہمارا کوئی تعلق کسی لیبارٹری سے نہیں، میکاٹو نے بڑے مضبوط لہجے میں کہا تو عمران بے احتیاط مسکرا دیا۔ اگر تمہیں مزید حیران ہونے کی سکت موجود ہے تو میں تمہیں بتا دوں کہ لیبارٹری کہاں ہے۔ عمران نے مسکراتے ہوئے کہا یہ تم کیا کہہ رہے ہو؟ میں کہہ رہا ہوں کہ مجھے کسی لیبارٹری کا کوئی علم نہیں، میکاٹو نے کہا۔ تو پھر سنو، یہ لیبارٹری ریکس کلب کے نیچے ہے، لیکن اس کا راستہ ٹاگر ٹاپوں میں جا نکلتا ہے جو بظاہر ایکریمن نیوی کے قبضے میں ہے، لیکن یہ اصل ایکریمن نیوی نہیں بلکہ اسے ایکریمن نیوی ظاہر کیا گیا ہے۔ عمران نے کہا تو میکاٹو کی آنکھیں واقعی حیرت کی شدت سے پھیلتی چلی گئیں۔ تم جن ہو، بھوت ہو، کون ہو تم؟ تمہیں کیسے ہر چیز کا پہلے سے علم ہو جاتا ہے؟ میکاٹو نے حیرت کی شدت سے رک رک کر کہا اس لیے تو کہہ رہا ہوں کہ صحیح بتا دو، ورنہ ہو سکتا ہے کہ سب کچھ تو ہم معلوم کر لیں لیکن تم اس قابل ہی نہ رہو کہ زندگی کو انجوائے کر سکو۔ عمران نے کہا مجھے کچھ نہیں معلوم، میں کہہ رہا ہوں کہ مجھے کچھ نہیں معلوم، میرا کبھی لیبارٹری سے رابطہ نہیں رہا۔ میکاٹو نے کہا تو اسی لمحے دروازہ کھلا تو جولیا اور صفدر اندر داخل ہوئے۔ یہ فائل لیبارٹری کے بارے میں ہے، جولیا نے ہاتھ میں پکڑی ہوئی فائل عمران کی طرف بڑھاتے ہوئے کہا تو میکاٹو کا چہرہ یکلخت مایوسی سے لٹک سا گیا اور عمران اسی اس حالت پر ہنس پڑا۔ اس نے فائل لے کر اسے کھولا، اسے غور سے پڑھنے لگا جبکہ جولیا وہیں بیٹھ گئی اور صفدر خاموشی سے واپس چلا گیا۔ عمران نے سرسری نظروں سے پوری فائل چیک کی، پھر اسے بند کر کے جولیا کی طرف بڑھا دی۔ ٹھیک ہے، اس میں کافی مواد موجود ہے، عمران نے کہا تو جولیا نے فائل اس سے لے لی۔ ہاں تو میکاٹو، اب بھی تم انکار کرو گے؟ عمران نے کہا مجھے نہیں معلوم، بس مجھے کچھ نہیں معلوم، تم زیادہ سے زیادہ مجھے ہلاک کر دو گے، کر دو۔ میکاٹو نے کہا موت اگر اتنی آسانی سے آ جایا کرتی تو لوگ مرنے سے خوفزدہ نہ ہوتے۔ چلو اب یہ بتا دو کہ فرانڈو اور فاکر کا اڈا کہاں ہے؟ عمران نے کہا مجھے نہیں معلوم۔ میکاٹو نے کہا سالیہ کیا تم میکاٹو کی زبان کھلوا سکتی ہو؟ عمران نے سالیہ سے مخاطب ہو کر کہا ارے ہاں کیوں نہیں، سالیہ نے کہا اور کرسی سے اٹھ کھڑی ہوئی اور پھر وہ اس طرح بندھے ہوئے میکاٹو کی طرف بڑھنے لگی جسے شکاری بڑے محتاط انداز سے اپنے شکار کی طرف بڑھتا ہے۔ تم جو چاہو کر لو، میں جو کچھ کہہ رہا ہوں وہ درست ہے، میکاٹو نے ہونٹ چباتے ہوئے کہا، لیکن دوسرے لمحے وہ بے احتیاط چونک پڑا۔ اس کے چہرے پر حیرت کی تاثرات ابھر آئے کیونکہ سالیہ نے اس کے سامنے پہنچ کر اپنا دایاں ہاتھ اس کے سر پر رکھ دیا جبکہ دوسرا ہاتھ اس نے اسی گردن پر رکھ دیا۔ جولیا کے چہرے پر بھی حیرت کے تاثرات ابھر آئے تھے لیکن عمران کی لبوں پر مسکراہٹ تھی۔ آخری بار کہہ رہی ہوں کہ سچ بول دو، سالیہ نے انتہائی سرد لہجے میں کہا۔ مجھے نہیں معلوم، میں جو کچھ کہہ رہا ہوں کہ مجھے نہیں معلوم، میکاٹو نے کہا، لیکن دوسرے لمحے سالیہ کے دونوں ہاتھ ایک جھٹکے سے حرکت میں آئے اور اس کے ساتھ ہی میکاٹو کی حلق سے عجیب سی بھینچی سی چیخ نکلی اور اس کا چہرہ تیزی سے بگڑتا چلا گیا۔ اب بھی وقت ہے، بتا دو ورنہ، سالیہ نے گراتے ہوئے کہا۔ بتاتا ہوں پلیز، میکاٹو نے رک کر ڈوبے ہوئے لہجے میں کہا تو سالیہ نے ایک بار پھر دونوں ہاتھوں کو محسوس انداز میں جھٹکا دیا تو میکاٹو کا انتہائی بگڑا ہوا چہرہ تیزی سے نارمل ہونے لگ گیا۔ سالیہ پیچھے ہٹ کر سائڈ میں کھڑی ہو گئی جبکہ میکاٹو بے احتیاط لمبے سانس لے رہا تھا۔ یہ تو بھی ابتدا تھی میکاٹو، ورنہ دوسرا جھٹکا تمہیں چیخنے بھی نہ دیتا اور تمہیں ایسے عذاب سے گزرنا پڑتا جس کا تم تصور بھی نہیں کر سکتے۔ عمران نے کہا یہ تم نے کیا کیا؟ میری تو رگ چیخنے لگ گئی تھی، یہ تم نے کیا کیا تھا؟ میکاٹو نے اس بار انتہائی دہشت زدہ لہجے میں کہا۔ کچھ نہیں، صرف تمہاری شہرت کو معمولی سا بل دے دیا تھا، معمولی سا۔ عمران نے کہا میں سب کچھ بتا دیتا ہوں، میں تمہارا مقابلہ نہیں کر سکتا، لیکن پہلے تم وعدہ کرو کہ مجھے زندہ چھوڑ دو گے۔ میکاٹو نے کہا وعدہ رہا۔ عمران نے کہا لیبارٹری انچارج کا نام ڈاکٹر ڈارک ہے۔ میکاٹو نے کہا، اس کے ساتھ ہی اس نے وہاں کا فون نمبر بتا دیا۔ اس ڈاکٹر ڈارک سے میرے سامنے بات کر کے اپنی بات کنفرم کرو۔ عمران نے سرد لہجے میں کہا میں اسے کیا کہوں، میرا تو اس سے رابطہ ہی نہیں۔ مادام کیتھرائن کا اس سے رابطہ تھا، وہ مادام کیتھرائن کو پسند کرتا تھا، اس لیے مادام کیتھرائن کا کال پہ جہاں بھی آتا میں نے آج تک اس سے رابطہ ہی نہیں کیا۔ میکاٹو نے کہا تم نے اسے کیتھرائن کے بارے میں اطلاع تو دی ہوگی؟ عمران نے کہا ہاں، لیکن صرف یہ کہا کہ مادام کیتھرائن روڈ ایکسیڈنٹ میں ہلاک ہو گئی ہے اور اس کی لاش ایکریما بھجوا دی گئی ہے۔ میکاٹو نے جواب دیا تو پھر اسے بتاؤ کہ مادام کیتھرائن کی ذاتی ڈائری تمہیں ایک خفیہ دراز سے ملی ہے جس میں اسے ڈاکٹر ڈاک کے بارے میں ایسی باتیں لکھی ہیں کہ اگر یہ ڈائری سامنے آ گئی تو ڈاکٹر ڈاک کو خودکشی کرنا پڑے گی۔ عمران نے کہا لیکن ایسی تو کوئی ڈائری نہیں۔ میکاٹو نے کہا چلو تم بات تو کرو تاکہ ہم کنفرم ہو جائیں کہ تم نے درست بتایا اور تمہیں زندہ چھوڑنے کا وعدہ پورا کیا جا سکے۔ عمران نے کہا ٹھیک ہے، میں تیار ہوں،
میکارٹو نے کہا تو عمران نے سائڈ پر پڑے ہوئے فون کا ریسیور اٹھایا اور پہلے اس کے لاؤڈر کا بٹن پریس کیا، پھر اس نے میکارٹو کے بتائے ہوئے نمبر پریس کرنے شروع کر دیے۔ پھر فون اٹھا کر وہ میکارٹو کے سامنے آ کر کھڑا ہو گیا۔ اس نے ریسیور میکارٹو کے کان سے لگا دیا۔ دوسری طرف گھنٹی بجنے کی آواز سنائی دے رہی یس رابطہ قائم ہوتے ایک نسوانی آواز سنائی دی۔ ڈاکٹر ڈاک سے بات کرائے، میں پوائنٹ 3 سے میکارٹو بول رہا ہوں۔ میکارٹو نے کہا اسپیشل کوڈ؟ دوسری طرف سے پوچھا گیا۔ R2 میکارٹو نے کہا ہولڈ کریں۔ دوسری طرف سے کہا گیا ہیلو ڈاکٹر ڈاک بول رہا ہوں۔ ایک مردانہ آواز سنائی دی، لیکن بولنے والے کا لہجہ بتا رہا تھا کہ وہ نوجوان آدمی ہے۔ میکارٹو بول رہا ہوں ڈاکٹر۔ میکارٹو نے کہا کیا ہوا، کیوں کال کی ہے؟ ڈاکٹر ڈاک نے سخت لہجے میں کہا تو میکارٹو نے وہی ڈائری والی بات دہرا دی جو عمران نے اسے بتائی تھی۔ کیا کہہ رہے ہو؟ کیا لکھا ہوا ہے اس ڈائری میں؟ کہ میں خودکشی کرنا پڑے گی؟ نانسنس، عورتوں اور مردوں کے تعلقات تو ہوتے ہی رہتے ہیں۔ ڈاکٹر ڈاک نے منہ بناتے ہوئے کہا تو عمران نے بجلی کی سی تیزی سے فون کا ریسیور ہٹا کر دوسرا ہاتھ میکارٹو کے منہ پر رکھ دیا۔ ڈاکٹر ڈاک، اس ڈائری میں کیٹرائن نے یہ درج کیا کہ تم روسیاہی ایجنٹ ہو اور تم لیبارٹری میں خفیہ طور پر ایسا آلہ تیار کر رہے ہو، اسی بنیاد پر بیٹی کی تمام قوت کو روسیاہی حکومت کے خلاف غیر مؤثر بنایا جا سکتا ہے۔ اور اس نے اس آلے کے بارے میں تفصیل بھی لکھی ہے۔ اس نے لکھا کہ تم نے نشے کی ترنگ میں آ کر نہ صرف اسے یہ سب کچھ بتایا بلکہ وہ آلہ بھی دکھایا۔ عمران نے خود ہی میکارٹو کے لہجے میں بات کرتے ہوئے کہا کیا مطلب؟